بسم اللہ الرحمن الرحیم پاڑی والا سر پہ جان لگا اس ہنمان دا دیر مت باسی جناب اللہ دی شان دیکھو چار تاریخ درو ہفتہ ملک پاکستان دی شاڑی والا جناب لائیو پرفارمنس کرتا ہوا دنیا بھر دے دا پاڑی دے بعد اس نے پہ جان لگا سب کرنے لے ترا جناب کو جتنے رہنے کے دے سکتے جوئی برف تک تے برف پانچ اور چھ دن تک زیادہ ایکسپیکٹ کی برف ہوتی ماشاء اللہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وجہ لائف یعنی آپ لگا ہوا اور جناب کلاس ہے میں آپ یہ اپڈیٹ اور اللہ نے بڑے شان میں پارلر انسان میں تھوڑے سے فاصلے پر علاقہ وہ جسے دھوپ لگی اور جب کہ چیزیں گلی اس نے دیکھ تو چوک پر براہ راست برف لگی میں جناب دنیا بھر کے لیے پراپت اور زبان اثر پہچان لے کے پسند کر رہے ہیں پراپت اور بالکل بہت سارے اسباب کے لیے ہماری بہتر لائف میں جناب اور بارہ کو بھیجے گا سب اسپیشل شکریہ بہت خوبصورت لائف لڑائی میں اس میں اس میں کھا کر لوں کہ جناب دیکھو لائف میں کیا منظر ہو گیا خوبصورتی کا کیا منظر آ میں جناب دنیا بھر کرے پہچان اور خصوصا جناب انہوں نے انہیں سارے حالات واقعات مری